अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल। और जिस तरह के कल मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि आज बहुत सारी खबरें हैं जिसके बारे में बात करनी है। सबसे पहले जी, अरूज आफ्ताब बिकेम द फर्स्ट पाकिस्तानी टू बी नॉमिनेटेड फॉर द ग्रैमीज अवार्ड। सबसे बड़ी खबर थी कल के लिए और म्यूजिक इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान के लिए एक बहुत जबरदस्त डेवलपमेंट थी। यानी वो ख्वाब जो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता था कि सिर्फ ख्वाब ही है, अरूज आफ्ताब के लिए इट इज बिकमिंग अ रियलिटी। सेकेंडली जी, मिड ऑफ द डे अचानक से हमने एक पैनिक देखी। पैनिक ये थी कि कहा गया कि आज एक मुल्कगीर हड़ताल होगी पेट्रोलियम मसनूआत बनाने वाली कंपनीज की। इसका मतलब है कि फ्यूल मिलना बहुत मुश्किल है। इस खबर के आम होते ही कल हमने देखा कि लंबी लंबी कतारें थी मुल्क के तमाम पंप्स पे और स्टेशंस पे। बाय द इवनिंग, यानी आप इस जद्दोजहद से जब तक निकल कर आए, 2 घंटे की आपने मुशक्कत की, पेट्रोल भरवाया, उसके बाद हमारे पास कई ऑन सोशल मीडिया ये खबरें गर्दिश करने लगी कि जनाब अली, शेल एंड पीएसओ विल नॉट पार्टिसिपेट इन दिस स्ट्राइक। अब देखना यह है कि इनके जो मुतालबात हैं और ये जो पैनिक क्रिएट की गई, अब यकीनन ये पंप्स खुले तो होंगे लेकिन क्या पता इनके पास सप्लाई कम हो, क्योंकि कल मैं ये देख रही थी कि किसी ने भी 30-40 लीटर से कम पेट्रोल नहीं डलवाया। जिसकी जितनी बसात थी, अगर आपके पास पैसे थे तो पीपल मेड श्योर कि उन्होंने अपनी टंकियां फुल करवा ली। दैट इज एक और तरीके से हमें लग रहा है कि ये पैनिक सिचुएशन बनती चली जा रही है। खैर बहरहाल जी, आज देखना ये है कि हुकूमत और इनके जो मुज़ाकरात है वो किस नहज पे पहुंचते हैं, ये कब तक खत्म होती है, किस तरह इम्पैक्ट होता है। अ लॉट ऑफ प्लेसेस जहां पे सेंसिटिव एरियाज जिनको करार दिया जाता है, वहां के पेट्रोल पंप शायद फिर भी बंद होंगे। सो प्लीज बी केयरफुल और आज थोड़ी सी कंजर्वेशन कर लें, क्योंकि कल का पता नहीं है। जो मीटिंग्स आपने बराह रास्त करनी थी उनको ऑनलाइन ले जाएं एंड जस्ट माइंडफुल विद योर फ्यूल कंजम्पशन। आगे बढ़ते जी, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है बैरिस्टर वकास अब्रेज खान साहब और उनसे बड़ी अहम बातें करनी है। ये अहम बातें क्या हैं, सबसे पहले आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट जिसके अंदर ये, बल्कि रिपोर्ट नहीं है, इसमें मैं आपको बताती चलूं कि बहुत सारे ऐसे वाकयात सामने आ रहे हैं कि जब हम कहते हैं कि अदालतों की कानून की पासदारी करनी है तो यकीनन मुद्दई अपना मसला लेकर जब लोगों के पास पहुंचता है तो उसका वकील बहुत अहम होता है। अनफॉर्चुनेटली पे दर पे ऐसे वाकयात देखने में आ रहे हैं जहां वकला बिरादरी खुद कानून की पासदारी नहीं कर रही। कहीं वो इश्तियाल में आ जाती है। हम सबके सामने वो सिचुएशन था जब एक अस्पताल में वकला ने तोड़ फोड़ की, जहां एक वकील का ये ख्याल था कि शायद उसकी फैमिली को सही सपोर्ट नहीं मिल रही। दूसरी तरफ फिर दोबारा देखने में आया कि एक वकील को शायद कुछ पेपर्स चाहिए थे और वो जब उस इदारे में, उस ऑफिस में कुछ देरी हुई तो डंडा उठा के तमाम शीशे तोड़ दिए गए। कल अनफॉर्चुनेटली, बल्कि 2 रोज कबल, मरीर के हाई कोर्ट में एक और इसी तरह, मलीर कोर्ट में इसी तरह का वाकया पेश आया जब एक खातून ने अपना जो केस करना था वो एक वकील के खिलाफ करना था और अनफॉर्चुनेटली उन वकील के तमाम दोस्तों ने मिलकर, तमाम काले कोर्ट वाले हजरात ने मिलकर इन खातून पे और इनके वकील पे शदीद तशद्दुद किया, इनके भाई पे भी शदीद तशद्दुद किया। इसके बाद ये मंजर आम पे इनकी वीडियो आ रही है जिसमें इंसाफ की मुद्दई नजर आती हैं और यकीनन देयर विल बी मोर डिटेल्स, लेकिन वो विजुअल्स वाकई हिला देने वाले थे जब आप कहते हैं कि अदालत की दहलीज पे एक खातून के साथ इतना पुरतशद्दुद वाकया होता है। इसकी जिस हद तक मजम्मत की जाए वो कम है। वकास से मैं जानना चाहूंगी कि वकला बिरादरी में इसके बारे में क्या कहा जा रहा है, किस तरह बार इसका नोटिस लेगी और खास तौर पे क्या कोई इनके अगेंस्ट कार्रवाई की जाएगी। अस्सलाम वालेकुम वकास। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर वकास, आप मुझे सुन सकते हैं? जी वालेकुम सलाम, मैं सुन सकता हूँ। बहुत शुक्रिया वकास हमारे साथ हमें ज्वाइन करने के लिए। मुझे ये बताइए कि ये एक के बाद एक जो बड़े ऐसे दिलखराश वाकयात हो रहे हैं जिसमें नजर ये आता है कि वकला खुद कानून की पासदारी नहीं कर रहे, उस पर आपका क्या रद्द अमल है और आपकी पूरी बिरादरी का क्या रद्द अमल है? सिद्रा, जहां तक ये वकला की बात है, आई मस्ट से कि ये जो काला कोट हम पहनते हैं, इस मुल्क का तस्वुर देने वाले, इकबाल भी बजाते हुए एडवोकेट थे और इस मुल्क को दुनिया के नक्शे पे लाने वाले कायद आज़म मोहम्मद अली जनाब एक एडवोकेट थे। मैं ये समझता हूँ कि जब हम कायद आज़म मोहम्मद अली जनाब की बात करते हैं या अल्लामा इकबाल की बात करते हैं या काला कोट को हम मनसूख करते हैं तो हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि हम कानून के रखवाले, हम कभी भी कानून शिकनी की तरफ न जाएं और एटलीस्ट लास्ट लिमिट तक अपना मुकदमा जो है वो कोर्ट में परस्यू करें ऑन द लीगल ग्राउंड, ऑन द लीगल फुटिंग, और कोई ऐसा एक्ट ना करे कि जिससे लोगों को ये तासुर जाए कि हम लोग शायद कानून को खुद अपने हाथों में लेते हैं या कानून को मसलते हैं। ये जो मलीर का इंसिडेंट है, इसमें जो कराची की एट द सेम टाइम जो सिंध बार एसोसिएशन है उनकी तरफ से भी एक इंक्वायरी कमेटी जो है वो हेल्ड कर दी गई है, जो कि ये बड़ा एक मिसफॉर्चून था और ये बड़ा एक
انفارچونیٹ انسیڈنٹ تھا. اس طرح کے انسیڈنٹ نہیں ہونے چاہیے. جب بھی وکلا کے کسی بھی شخص کے ساتھ جو انڈیویجول میٹرز ہیں اس پہ کبھی بھی بعض کو اس طرح کا ریئیکشن نہیں دینا چاہیے, چونکہ یہ پرتشدد رویے جب ہم پورٹریٹ کرتے ہیں تو لوگوں کا پھر ہماری کمیونٹی کے بارے میں ایک رانگ پرسیپشن جو ہے وہ پرووک کرتا ہے. حالانکہ اگر ہم ان اسٹرکٹو سینس دیکھ کے آپ کی نہ حقیقت کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں تو ہم وہ لوگ ہیں جن کے پاس نہ سیکیورٹی ہے, جن کے پاس نہ شیورٹی آف لائف ہے, نہ زندگی کی کوئی ضمانت ہے, اور ہم بہت سارے ایسے چوروں کے خلاف, ڈکیٹوں کے خلاف ہم کورٹس کے اندر اوپیر ہوتے ہیں اور بڑی اپنی جان کو جوخم میں ڈال کے یہاں ہتھیلی پہ رکھ کے. لیکن اگر اس طرح کا کوئی امپیکٹ یا کوئی اس طرح کی پکچر جو ہم اس چیز کی گماجی کاسیاں ترجمانی کرے کہ ہم بت تشدد لوگ ہیں, ہمیں تمام وکلا کمیونٹی کو, اسپیشلی اس پہ جو ہمارے سینئر وکلا حضرات ہیں ان کا بھی ریئیکشن آیا. رات کو بھی ہم ایک پروگرام کے اندر بات کر رہے تھے, بڑا سینئر پینل تھا, تو تمام کے تمام جتنے سینئر حضرات ہیں ہم کبھی بھی اس چیز کی حمایت نہیں کرتے. ایک اور اینگل سے اس کو دیکھنا چاہوں گی, یقیناً یہ کوئی بھی تشدد کا واقعہ ہو وہ قابل مذمت ہے, اس کی شدید ترین کسی بھی طرح سے اس کو ریپریمانڈ کرنا چاہیے. لیکن مجھے بتائیے, آج 25 نومبر کو ہم شروعات کرتے ہیں 16 ڈیز آف ایکٹیویزم اگینسٹ جینڈر بیسڈ وائلنس کی. یعنی ایک طرف یہ بات کی جاتی ہے کہ قوانین کو سخت بنانا چاہیے, انصاف کی جو جو اس کو آپ تک ڈلیور کرنے کا پروسیس ہے اس کو آسان کرنا چاہیے, خصوصاً خواتین کے لیے, کیونکہ وہ ایک والنریبل طبقہ ہیں. اس طرح کے امیجز آنا میرے خیال میں مزید حوصلہ شکنی کرتا ہے ان لوگوں کی جو انصاف کے لیے یا تو وکلا کے پاس, عدالتوں میں, یا پھر پولیس کے پاس جانا چاہیں گے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اور ایونچولی ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو وکٹم ہوتا ہے, جو بلیم ہوتا ہے, وہ خاتون پہ ڈال دیا جاتا ہے. ہم نے بہت سارے واقعات دیکھے ہیں گزشتہ ریسنٹ پاسٹ میں, اور اس واقعے کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ یعنی اس بات سے قطع نظر کہ یہ پرتشدد واقعہ تھا, ایک خاتون کو اتنے لوگوں کا ساتھ مل کر زدوکوب کرنا, اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ دس از ویری انفارچونیٹ. یہ ایک بڑا افسوسناک, دردناک اور تشویشناک پہلو ہے ہماری سوسائٹی کا, چونکہ اسپیشلی ان کا, چونکہ یہ پہلے بھی کسی رشتے میں بھی بندے رہے, اور اف آئی ایم ناٹ رانگ تو یہ شادی شدہ تھے, بعد میں ڈیورس اور ان کی سیپریشن, اور آپس میں ان کے یہ سارا گمسان کا رن پڑا جس میں وکلا نے خوب حصہ ڈالا. جو اس طرح کی خواتین, چاہے کسی چیک کا مسئلہ ہے یا کوئی لین دین کے معاملات ہے, اس میں تو کوئی اس طرح کی تشدد کی لہر بالکل نظر نہیں آنی چاہیے, اس طرح کی پکچر کو پورٹریٹ نہیں کرنا چاہیے. لیکن ریسنٹلی آج سے 4-5 دن قبل جو ہے سیالکوٹ کے اندر بھی اس طرح کا واقعہ پیش آیا. میرا اپنا شہر ہے سیالکوٹ, میری ایک نیٹو بار بھی ہے سیالکوٹ, تو اس حوالے سے بھی 1 منٹ میں بات کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہ ہم پکچر کے دونوں روحوں کو جائزہ نہیں لیتے, اور دس از ویری انفارچونیٹ کہ اگر ہم سکے کے دونوں رخ کو دیکھیں تو پھر یہ چیزیں جو آپ کی نا حقیقت کی طرح اشکار ہو جاتی ہیں کہ یہاں پہ عدالت نے, ہمارے سینئر بار ممبر تھے ہمایوں بھٹا, ان کے حق میں ایک فیصلہ دیا, پھر بیلف بھیجا, دہل دلوایا ان کا پراپرٹی میں, انہوں نے اپنی پراپرٹی میں اپنی کنسٹرکشن شروع کر دی. تقریباً 60 سال سے زائد عمر کے وہ ہمارے سینئر بار ممبر ہیں, اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہیں یہاں پہ, اور انہوں نے کیا کیا, انہوں نے رات کی تاریکی میں جا کے پولیس آفیسرز کو لے کے ان کی بنیادیں اکھاڑ دی, ان کی بلڈنگ مسمار کر دی وداؤٹ سرونگ اینی کائنڈ آف نوٹس ٹو دیٹ پرسن. اور ویری نیکسٹ ڈے پھر کیا ہوا کہ وکلا کی طرف سے ایک بڑا ریٹیلیشن آیا, بڑا ریئیکشن آیا, اور اسسٹنٹ کمشنر کے آفس کی جو کرسیاں باہر پھینک دی گئی, اور پورے پاکستان میں ایک شور و غوغا کیا گیا کہ وکلا نے وکلا گردی کی, وہاں پہ دہشت گردی کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے سکے کے دونوں بالکل صحیح کر رہے ہیں, لیکن یہ جو ریئیکشن ہے یہ یہ کسی طرح بھی جسٹیفائی نہیں کہ آپ دیکھیں ابھی بھی آپ بھی وہی بات کر رہے ہیں, اور ایک اس پر انویسٹیگیشن اگر چلتی بھی ہے, سوال تو پھر بھی یہی ہے نا, اگر انہوں نے جا کے ان کرسیوں کو پھینکا, آفس میں توڑ پھوڑ کی, وہ وکلا گردی ہی کہلائے گی, کیونکہ ان کے پاس بھی تو لیگل ایکشن لینے کی گنجائش موجود تھی. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ناانصافی ہوئی ہے, میں یہاں پہ سوال جو کر رہی ہوں کہ چلو وکلا برادری کو اس بات سے قطع نظر کر دیتے ہیں, ہم اپنے معاشرے میں کس طرح پہنچے اس سچویشن تک جب ہم ایک خاتون پہ ہاتھ اٹھانے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے. میرا ریئل کوشچن یہ ہے وقاص. دیکھیں یہ تو بڑی انفارچونیٹ صورتحال ہے کہ خاتون پہ تو کبھی ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے, لیکن یہ سیالکوٹ کی بھی جو اسسٹنٹ کمشنر تھی وہ بھی ایک خاتون تھی,
جس نے ایک وکیل کی بنیادیں ہلا دی, اس کے گھر کو مسمار کر دیا, اور کوئی قانونی جواب انہوں نے جو لیا وہ اپنی جیورسڈکشن میں ایک ایکشن لیا نا, آپ اس کا اگین اس کا رپلائی جو ہے وہ تو عدالت میں جانا چاہیے تھا. ہم کس طرح جسٹیفائی کرتے ہیں, ٹو رانگز ڈونٹ میک اے رائٹ. اگر انہوں نے غلط کیا تو دوسرے دن جا کے ان کے آفس میں توڑ پھوڑ کرنا کسی طرح سے بھی صحیح عمل تو نہیں ہے نا. پھر بھی وقاص بالکل آپ نے درست بات کی, بالکل اسی طرح ہے, درست عمل نہیں ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ کسی کے گھر کو مسمار کرتے ہیں, سر آپ گھر کو مسمار کرتے ہیں تو یہ وکیل کا ہی کام ہے کہ وہ قانون کو اپرائٹ کرے گا اور کہے گا کہ جتنی غلطی بھی ہوئی یہ جنگ, یہ لڑائی قانونی طور پہ لڑنی چاہیے. سوال وہی آ جاتا ہے کہ ہم اغتیال کو جسٹیفائی کیوں کرتے ہیں اپنی سوسائٹی میں. اغتیال کو کبھی بھی جسٹیفائی نہیں کرنا چاہیے, لیکن جب آپ عدالتوں کے دھجیاں اڑا دیں ان کا, سر آپ جب خود عدالت کی کارروائی کے اوپر یقین نہیں رکھیں گے, یعنی اگر ایک غلط عمل ہوا اس کے بعد جا کے آپ نے خود قانون ہاتھ میں لے لیا نا, توڑ پھوڑ کر دی, تو اس کے بعد اس کا تو یہ صاف ظاہر مطلب ہے کہ وکیل خود بلیو نہیں کرتے کہ عدالت سے ان کو انصاف ملے گا. پر وقاص اٹس اے لانگر ڈیبیٹ. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر ان دا مارننگ. سوال یہ ہے کہ ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ ایسا لگتا ہے کہ قانون پہ, عدالتوں پہ, انصاف کے پروسیس پہ اپنا یقین کھوتے جا رہے ہیں, اینڈ دیٹس این الارمنگ سچویشن فار آل آف اس. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.